السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللہ تعالیٰ انسانن جی ہدایت کے لائے انبیاء کرام جو سلسلو شروع فرمایو، انہی سلسلے جی ابتدا تھی سیدنا آدم علیہ السلام کا، انہی سلسلے جی پجانی تھی اللہ جی آخری پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن تھی. اللہ جو آخری پیارو پیغمبر پان آخری نبی ہے. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. اللہ تعالیٰ فرمائے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم عوام کے مرد جو پی نہ ہے، بلکہ اللہ جو رسول ہے، نبوت سلسلے کے ختم کندڑ ہے. اللہ جو پیارو پیغمبر دنیا میں وفات کرے گئے، دنیا اجا تی قائم ہے. اللہ تعالیٰ بہتر جانے تو کیترو عرصو قائم رہے گی. ہاں سوال پیدا تھیے تو پیغمبر دی وفات کھاں پوئے قیامت جے دیئے اچن تائیں اللہ جی مخلوق تائیں حق کیہیں پیچھے؟ چھو تا اللہ جو نبی وفات کرے چکو، نبوت سلسلو ختم تھی چکو، ہانے مانن تائیں حق کیڑی صورت میں پہنچے؟ اللہ تعالیٰ انہیں جلائے ایک اہتمام فرمائے، انہیں جی نشان دہی
ان جو اعلان اللہ دے آخری پیارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے پان فرمائے گا لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق لا يزرهم من خذلهم وهم كذلك حتى تقوم الساعة او كما قال صلى الله عليه وسلم پان فرمائن تھا مجھے امت دی ایک جماعت ہر دور جے اندر غالب رہنی ساتھ چھڑن وارا انہی جماعت کے نقصان کون پہچائے سکندا وہ اڑی طرح غالب رہن دی جیس تائیں قیامت جو نہیں قائم تھی ہانے سوال تو پیدا تھی یا جماعت کیڑی جماعت انہیں جو تعین اساں کیڑے طریقے سان کری سب کا پہری گال جے کہ دوست فقہی مذاہب جا علم بردار ہیں انہوں کا مجھے سوال ہے تو مشہور حنفی عالم ہندوستان جو شاہ ولی اللہ پنجے مشہور کتاب حجت اللہ البالغہ اندر لکھے تھو تو چوتھی صدی ہجری تائیں مانو کہیں تقلیدی مذہب تے پابند نہ ہوا چوتھی صدی ہجری تائیں ہانے سوال تو پیدا تھی ٹے صدیوں یا 300 سال وہ کیڑی جماعت ہوئی جکا مانن کے حقیقی دین پہچائے رہی جنید شاہ ولی اللہ صاحب جوے تو تقلیدی مذہب چوتھی صدی ہجری میں پیدا تھیا چھا 300 سالن تائیں اللہ جی مخلوق اندھیرے میں رہی مانو اندھا میں ہوا حق ان تائی نہ پہتو اللہ اکبر دوستو یہ ہر کس نہ ہے ایک جماعت ہر دور جے اندر موجود رہی یہ حدیث سے کا مہانے تمہاں جے سامو بیان کی کیترن محدثین انہیں جی تشریح کندے چاہیو آئے اِلَّمْ يَقُونُ أَصْحَابَ الْحَدِيثِ فَلَا أَدْرِي مَنْ هُمْ جیکن انہی جماعت ما مراد اہل حدیث نہ ہی تب وہ آونت ہو جانا تو بیا کہہ رہے امام احمد بن حنبل امام بخاری امام ابن حبان امام یزید بن ہارون امام ترمذی وڑا وڑا محدث انہی حدیث کی تشریح میں چئی چکا تو انہی جماعت مجا مراد دیکھنے کا جماعت آئے وہ جماعت جماعت اہل حدیث آئے اصحاب الحدیث ہیں اہل الحدیث ہیں پر دوست نے اعتراض کہو وہ اعتراض کہو تو سائیں انہی ما مراد محدثین ہیں اہل الحدیث مجا مراد محدثین ہیں یہ بیچارو ان پڑھل جے کہ عربی کون تھی اچے وہ اہل الحدیث کیے تھیں دو انہی جماعت میں شامل کیے تھیں دو یا انہیں دوستن جی غلط فہمی ہے یاد رکھی شروع اہل الحدیث مجا مراد بنیادی طور تے محدثین ہی ہیں انہیں میں کوئی شک نہ ہے پر ہر وہ مانو جے کو محدثین جے منج سان وابستہ ہے محدثین جے مذہب سان متفق ہے محدثین جے طریقے کے اپنائے تھو وہ مانو انہی عظیم جماعت کے اندر شامل ہے آن پچھن چاہیا تو اللہ تعالیٰ یہود نصارہ کے اہل کتاب چاہیو چھا سب کتاب جا ماہر ہوا اللہ عیسیٰ ان کے اہل انجیل چاہیو چھا سب عیسائی انجیل جا ماہر ہو نہ
اہل الحدیث میں جام مراد بنیادی طور تے محدثین ہیں لیکن ہر وہ مانو جے کو محدثین جے مسلک سان منج سان متفق آئے وہ اہل الحدیث میں شامل ہیں ہانے بیو سوال دوست مخیم کے سوال کے تسائی قرآن حدیث دے اندر کتھے یوں ذکر آئے تو پنجو پان کے حدیث صدر آئے قرآن حدیث اندر یہ آیت پنجو پان کے مسلم صدر آئے اللہ تمہاں جو نالو مسلم رکھے ہوا اساں کے قدائیو چھا قرآن حدیث میں کہے جائے اہل الحدیث یا اہل سنت والجماعت نالو آئے ہوا یہ اساں کا عام طور تے سوال تھی دعا ہے پہری گال تمہاں کے بدائیں دعا یاد رکھی شریف تو جے قدیں قرآن حدیث میں اہل الحدیث و نالو نہ آئے ہوا ہے تو انہیں جو مقصد یہ نہ ہے تو نعوذ باللہ جماعت اہل حدیث کا باطل تے آیا لاحق تھے نالے این لقب جی حوالے سا ایکڑو نقطو ذہن میں رکھی شریف تو یہ کتھے بتمی سوال نہ تھا کرے سکو دادا تو پہنجو نالو یا لقب قرآن میں لکھا مجھے نالو عبدالحفیظ آئے شرعی طور تے بالکل درست نالو آئے الحفیظ حفاظت کرنے والے جو بانو پر مکھا جے کنے کو سوال کرے تو ڈاکٹر عبدالحفیظ پہنجو نالو قرآن میں لکھا ہم لکھا رہے سکندس پر دوستو قرآن میں الحفیظ باہے قرآن میں عبد باہے بہی لفظ ہیں اگرچہ الگ الگ ہیں پر حفیظ باہے عبد باہے نالو غلط کونے یاد رکھی شریع شرعی اصول تا نالے جے بارے میں یا لقب جے بارے میں اسلام اساں کے بدائیو آئے جکنے نالو شرک کیا ہے وہ قابل قبول کونے نالے میں تکبر ونائی آئے اسلام انہیں کا رکھ نالو جے کنے کفار سا مشابت رکھے تو اسلام منہ کئی پر جے کنے نالے جی مانا سٹھی آئے تو انہیں جلائیو شرط کونے تا ہر صورت میں وہ نالو قرآن حدیث سے اندر موجود ہو جے یو کتے شرط کونے اہل الحدیث تھی مانا ہے قرآن حدیث وارا قرآن حدیث وارا ایو محدثین سلف صالحین نالو چھو رکھے ہو انہیں جے بارے میں آؤں مت دلیل پیش کن دو حالا یاد رکھی سجو پیری صدی ہجری جے اندر کچھ فتنہ پیدا تھیا کچھ فتنہ بھی صدی ہجری جے اندر پیدا تھیا پیری صدی ہجری جے آخر میں گمراہ فرقہ پیدا تھیا خوارج روافض قدریہ بھی صدی ہجری جے اندر معتزلہ جہمیہ مرجیہ یہ گمراہ فرقہ پیدا تھیا انہوں گمراہ فرقن بپنجو پان کے مسلم صدر آئے اج بیڑا مانو ہے عقیدہ انہوں جا باطل ہے عقیدہ شرک آئیں پر پنجو پان کے مسلم صدر آئیں تھا انہوں گمراہ فرقن پنجو پان کے مسلم صدر آئے ہانے مسئلو پیدا تھے تو حق باطل میں فرق کیے تھے بھئی ہی جماعت حق واری آئے ہی جماعت باطل تھے آئے سلف صالحین پان جلا اہل الحدیث یا اہل سنت والجماعت جو نالو منتخب کہو تات امتیاز قائم تھی ونے تات تمیز قائم تھی ونے تو بابا ہی مسلمان پر کیڑا اہل سنت والجماعت اہل الحدیث انہوں نے کہا پہنجو پان کے الگ کرنے جلا محدثین کرام اے سلف صالحین انہیں نالے جو انتخاب کہے انہیں جلا میں مثال نہیں دو حدا جسو پیری صدی ہجری جندر قرآن مجید دے بارے میں جے کنے کو مانو سوال کندو ہو تدا قرآن دے بارے میں تنجو عقیدو چھائے مانو جواب دیدا ہوا کلام اللہ اللہ جو کلام ہے جواب کافی ہو کہ تشریح جی ضرورت نہ ہوئی پر بی صدی ہجری جندر معتزلہ ایک وڈو فتنو پیدا کہو وہ کیڑو تو قرآن مخلوق ہے قرآن کے خلقوں میں ہوا ہے حقیقت میں یہ بڑا گناہ ہے تھی سکے تو سامجھا کن مانن کیا معمولی شے محسوس تھی پر حقیقت میں یہ کفریا جملو چھو تو قرآن اللہ جو کلام آئے اللہ جی صفت آئے ہانے جے کنے کو مانو چوے تو قرآن مخلوق آئے تو مانا چاہتی
تو اللہ انہیں قرآن کے خلقیو حالانکہ اللہ جو کلام ہمیشہ کا اللہ دی ذات سا آئے بعد میں پیدا کون تھیو آئے ہمیشہ اللہ دی ذات سا گدو گد آئے جے کنے چونتا مخلوق آئے تو منہ مخلوق تو بعد میں پیدا تھی نہیں نا سلف صالحین ہانے کو جملو ودایو پیری چاہتے ہوں دا ہوا القرآن و کلام اللہ ہانے انہیں لفظ ودایا غیر و مخلوق مخلوق نہ ہے امام احمد بن حنبل کھا کے مانو سوال کہ امام صاحب ہانے جے کرے کو مانو چوے تو اللہ القرآن و کلام اللہ پر خاموش تھی وجہ تو ودھی کچھ بھی کون تھو چوے چاہیو مانو صحیح آ امام صاحب جو جواب دندہ ہو کہ عظیم جواب آئے امام صاحب چاہیو جنے یو خلق قرآن جو فتنو پیدا نہ تھیو ہو ان زمانے میں جے کرے کو چوے آ تو قرآن اللہ جو کلامہ کافی ہو پر ہانے کافی نہ ہے ہانے چونو پوندو غیر و مخلوق قرآن اللہ جو کلام آئے پر مخلوق نہ آئے ہانے انہیں کے لفظ ودھائنا پوندہ چھو نہ تو جوے چھو پہ جو عقید و ظاہر نہ تو کرے امام صاحب ناراض تھے جسو ایڑے نمونے سا سلف صالح جو اجماعی عقید ہو آئے اللہ تعالیٰ عرش تے مستوی آئے انہیں جو علم ہر جائے تھے قدرت ہر جائے تھے احاطو ہر جائے تھے لیکن انہیں جی ذات عرش تے مستوی ہے یو عظیم عقید ہو آئے اے بدائیں دو حالا چند ایڑیوں گالیوں کترا تفایا گالموں دہرائی آئے اج تائیں اللہ تکبر کا بچائے کہ مانو مکھ جواب کن نو آئے جے کہ مانو چون تھا تا اللہ ہر جائے تے موجود آئے قرآن جی آیت مجا دلیل وٹھن تھا وَهُوَ مَا كُمْ عَيْنَ مَا كُنْتُمْ تمہیں جتے بھجو اللہ تمہاں سا گڑا ہے انہوں نے کہا مجھے کرو سوال یہ سوال تمام یاد کرو پینچے ذہن میں بیارو اے جے کنے کوب جواب دے مجھو موبائل نمبر نوٹ کرو ادایو سہی فلانے مولوی صاحب جواب نہیں ہوا وہ جواب کرو تو مکھے ہک صحابی دکھاریو تابعی دکھاریو تبا تابعی دکھاریو محدث دکھاریو جے چیو ہو جے تو اللہ ذات جے لحاظ کھا ہر جائے موجود ہے ٹھیک ہے یہ مجھو کردہ ہک صحابی ہک تابعی ہک تبا تابعی ہک محدث صحیح سند سا کو مانو مکھے دکھارے تو فلانے سلف دے مانو چاہیوا تو اللہ ذات دے لحاظ کھاں ہر جائے موجود ہے یقین جانو قیامت قائم تھی ویندی دلیل پیش نہ تو کرے سن اے ہونا سلف جو اجماع ہے تو اللہ تعالیٰ عرش دے مستوی ہے اللہ تعالیٰ متھے ہے جسو اللہ جو پیارو پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سندن اکڑو صحابیہ معاویہ معاویہ بن حکم رضی اللہ عنہ انہیں جی کڑی بانی بکریوں چاری دی ہوئی ہکڑی اکڑو بگڑ آئو بکری کھڑی دیو انہیں صحابی عورت جی کہا سمانا بانی بگڑ کھاں بکری چھڑان جی کوشش کئی پر کامیاب کون تھی شام جو جنے معاویہ بن حکم رضی اللہ عنہ بکریوں گڑھیوں شمار کئیوں ہک بکری گھٹ ہوئی عورت کہاں سوال کے آئیں بکری کے نہاں بھئی جسی بگڑ کھنی ہو چھڑان جی کوشش کے پر چھڑائے کون سگس سیدنا معاویہ بن حکم رضی اللہ عنہ کاوڑ میں جی انہیں عورت کے تھپڑ وائیں بعد میں احساس تھے تینے میں عورت کے لوہ نہ آئے مونہ کے جماعت چھو آئیں مونہ کے تھپڑ چھو آئیں احساس تھے آئیو اللہ دے پیارے پیغمبر وٹ یا رسول اللہ چاہیا تو انہی عورت کے آزاد کرے جو حدیث رسول با ہے تو جے کنے کو مانو پینجے غلام کے ناجائز دھک ہنے انہیں جو کفارو ایو آئے تو انہیں کے آزاد کرے شدے ہانے حلی آئیو صحابی اللہ دے پیارے پیغمبر جو طریقو رسو پانس گورا چون ہاں معاویہ آزاد کرے شدی سے نہ اللہ دے پیارے پیغمبر فرمایو معاویہ انہیں عورت کے موت وٹھیا عقیدو تو چیک کریوں مسلمان مومن آبا ہے یا نہ آزاد مومن کے کبو عورت جنہیں حلی آئی اللہ جے پیارے پیغمبر انہیں جے عقیدے جو امتحان ورکو اج بعد مانو چون تھا تو یہ سوال کرن اللہ کتے آئے یہ ناجائزہ غلط آئے چوت کتے جو سوال انہیں جے بارے میں تھی دعا جن جو مکان ہو جے
نعوذ باللہ اللہ لا مکان ہے تین جے کرے این اللہ جوان اللہ کتے آئے یہ سوال ہی غلط انہیں اللہ جے بانن کدے حدیث رسول پڑھیا یہ سوال سب کھاں پہ رہیں کہیں کہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جے کو سوال اللہ جو نبی کرے وہ غلط تھی سکے تو بلکہ یہ سوال کرن سنت رسول پیغمبر دا طریقو وری تے بہانو بنا ویو صحیح سنت ان عمل کے چہبو آ جو ہمیشہ کہو ونجے کدے کدے جو عمل کجے ان کے سنت کون چہبو آ اسو سنت عمل کرن کا بھجن جا بہانہ یہ بھجن جا بہانہ ہے سنت ان کے چہبو آ جے تے بار بار عمل کہو ونجے ایک دفعہ عمل تھی وا سنت کون ہے آؤ ان کا پوچھنا چاہیا تو اللہ دے پیارے پیغمبر پنجی زندگی میں گھنی ہجرتوں کیوں ایک ہجرت پر ہجرت کرن سنت رسول آیا کون ہے پیغمبر ایک ہجرت گیا پر ہجرت کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سنت عورت جڑے سامو آئی اللہ دے پیارے پیغمبر پہریو سوال کیو این اللہ عورت بدھائے اللہ کتے آئے عورت جواب اللہ فی السماء اتے کی بدھائی دو لاندال عام طور تے سماؤن جی مانا کئی میں دیا آسمان صحیح گالا سماؤن جی عام مانا چاہے آسمان پر انہیں جی بنیادی مانا ہے بلندی متھاؤں جن عربی لغت کتاب بھنیے جو موجم مقایس اللغہ ابن فارس جو وہ چوے تو سین میم وا یہ ٹے حرف جے کین یہ کہ اساں انگریزی میں روٹ ورڈ چوندا ہیں عربی میں مادو چبو ا انہی جی بنیادی معنی ہے متھاں وجن آسمان کے سماں ان کرے چبو ا جو آسمان متھے اصلی معنی ہے متھے وجن ان عورت جواب نو اللہ متھے اللہ آسمان تے ہانے تکڑو سوال ہے جے کدے یہ جواب غلط ہو تو اللہ جو نبی ٹوکیو چھو کون پیغمبر جے سامو غلط کم تھیے غلط گال تھیے نبی کدے خاموش کون رہندو یاد رکھی چھڑیو پیغمبر خاموش رہ جی ونے واش سنت تا کدے غلط گال تے غلط عمل تے نبی خاموش کون رہندو پان سگرا خاموش تھی ویا عورت چھاتے اللہ متھے آئے آسمان میں آئے چاہی سگیا تھے نا چھاتی چوی اللہ تو ہر جائے تے آ اللہ تو ہر جائے تے آ تو چوی تھی متھے آ آسمان میں آ اللہ دے پیغمبر ٹوکیو کون یو دلیل آ تو عورت جو جواب درست ہو عورت جو جواب صحیح ہو پان سگرا پیو سوال کن تھا من انا مکھے سجانی تھی کہہ رہا ہوں جی انت رسول اللہ تبھی اللہ دے رسول آئے ہو پان فر یا معاویہ تو آتکہا فانہا مومنہ اے معاویہ ان عورت کے آزاد کرے شد یہ عورت مومنہ عورت جی کہا چوی تھی مجھو رب متھے یا اے رسو انسان دی فطرت میں آ مخلوق دی فطرت میں آ ہر مخلوق دی فطرت میں تمہاں کنے ٹھانی ہندو ران دیگر ہے عیسائی ران دیگر یہ مسلمان کون ہیں پر جنے نما کو ران دے کھیڑن دے کرکت سورن سو بٹھائے تو سینچری بھنے تو تے عیسائی متھے نہارے تو ہندو متھے نہارے تو چھو ان جی فطرت چوے تھی تو مجھو خالق متھے مجھو خالق متھے یہ ہندو مگال آئیں دے گال آئیں دے چاہوں دو اوپر والا کدے ان چے ہو نیچے والا کدے ہندو چے ہو نیچے والا ان جی فطرت میں چوے تھی اللہ متھے تنہے چوے تو اوپر والا اللہ اکبر تمہارے سو انسان جڑے دعا جلا تکھن دو دعا جلا تکھن دو اساں اہل حدیث الحمدللہ اساں جو عقید و اللہ تعالی متھے عرش تے مستوی آئے اساں جت متھے ویندا ہیں اکھیوں متھے ویندیون نظروں متھے ویندیون پر جے کے دوست چون تھا اللہ ہر جائے تے آئے جڑے اوے دعا جلا تکھن تھا سندن تے ہٹ چھنا تھا وجن ساجے چھوکن تھا وجن کھابے چھنا تھا وجن چھوڑ تھا وجن کھابے ساجے آئٹ انہیں جات متھے چھوتا وجن چھوت انہیں جی فطرت چوے تھی اساں جو خالق متھے اساں جو پروردگار متھے آ یہ سلف جو اجماع عقیدہ ہوا پر بعد میں گمراہ فرقہ پیدا تھیو جہمیہ حلولیہ انہیں چاہ جو انہو فی کل مکان اللہ ہر جائتے موجود ہے ہانے ناراض نہ تھے جو جمل حق جو آئے اج اساں جی ملک پاکستان میں
کترا اڑا مذہبی فرقان جن جو عقیدہ اللہ ہر جائے تے موجود آیا کون اسکول میں کتاب پڑھایا وجے تو ننڈڑن مارن کے اللہ کتے آئے اللہ ہر جائے تے موجود آئے اگر میں چاہی چکو آیا مکہ ہک صحابی لکھاریو جائے یہ جواب دنو جائے ہک تابعی ہک تبا تابعی ہک محدث چاہ اللہ جائے نبی فرمائے وات اللہ ہر جائے تے موجود آئے اللہ اکبر سندر حدیث آئے پار سگرا فرمائن تھا جائے اللہ تعالی زمین آسمان کے خلقوں پوچھا کتب فی کتاب فو عندہ فوق العرش اللہ ایک کتاب جے اندر تقدیر لکھی وہ کتاب کتھے آئے فہو اندہو وہ اللہ وٹا ہے عرش متھے آئے بخاری دا لفظ علم کا تاویل ہے رندی کا تاویل تھی دین ہے جے اندر وہ کتاب اللہ وٹا ہے عرش متھے آئے اللہ جو پیارو پیغمبر بنی تو معراج اللہ متھے وجے تو نا تمہیں جو دا اللہ ہر جائے تے موجود آئے وہ معراج ہتے تھی وجے آنا پیغمبر متھے چھوڑیو تمہاں رسو مخلوق جی فطرت میں چوے تھی اللہ متھے سیدنا سلیمان علیہ السلام جو دور نبوت تھا لکار پہ جیو برسات نبی وسے مانو حلی آیا سلیمان اللہ کھاں دعا گرو اللہ تعالیٰ بھی وسائے انہیں میں نقطہ آئے تو پیغمبر موجود آئے بزرگ موجود آئے پر مصیبت اچیوئی پیغمبر ٹارے کن تو سکے پیغمبر دور نہ تو کرے سکے سلیمان علیہ السلام یہ کون چاہیو تب میاں آؤں پان وسائیں جس خشک سالی ختم کندس نہ بلکہ چاہیو تو اچو اللہ کھان دعا گرو پان اگتے ونجے پیو ساتھی کوئی آچن پیا سنندار قدلی مستدرک حاکم اسان جو استاد شیخ زبیر علی زہیر رحمت اللہ علیہ انہیں حدیثی سرد کے صحیح کرا دنو فرا نملتن مستلقیتن علی ظہرہا ورافتن قوائمہا ان السما سلیمان علیہ السلام کو ماکوڑی کے ڈٹھو کیولی کے ڈٹھو پر کیڑے حال میں عام طور تے ماکوڑی جلے ہلن دیا ہے انہیں جی پٹھی متھے ہون دیا ٹنگو ہے چھو دیو ہیں پر سلیمان علیہ السلام جے ماکوڑی کے ڈٹھو انہیں جی ٹنگو متھے ہیں پٹھی زمین سان خطر دا ہے انہیں میں اشاروں کیڑو آئے انہیں میں اشاروں آئے کیڑو اشاروں ماکوڑی کے بخبر آئے تو مجھو مشکل کشا بگڑی بنائن وارو حاجت روا فریاد رسی کرن وارو وہ زمین میں دفن کونے زمین تے حلن وارو کونے بلکہ متھے گیا نرڑی ماکوڑی جی فطرت چلی تھی زمین میں دفن نہ آئے زمین تے حلن وارو کونے بلکہ عرش تے مستوی ہے اللہ اکبر نندڑی ماکوڑی توان رسول اللہ دی مخلوق جنہیں گرمی تھی دیا ہے توان پنج اکھن سان رٹھو ہندو ہی دھبیوں ہی مہیوں یہ متھے نے ہاری دیو ہے متھے نے ہاری دیو ہے جانورن جی فطرت میں چوے تھی اساں جو خالق ہے مالک اساں جو پروردگار متھے ہے اللہ اکبر ماکوڑی ٹنگو آسمان نے متھے ہیں اے اللہ کھان دعا گرے پی آؤں چند دعا ہی ماکوڑی کے مدرسے میں کون پڑھیا کہ یونیورسٹی میں ڈگری کون ورتیا تو مولوی ہے اللہ مائی وڈیو وڈیو ڈگری ہوئے وڈا وڈا تو کہ بدن بدن ہے تو ایم بی بی ایس آئی چارٹڈ اکاؤنٹنٹ ہے تو انجینئر ہے پر تو کہ رب کا دعا گرن جو سلی کو کون آئے یا اللہ فلانے جے بہابے فلانے جے تفین فلانے جے وسیلے فلانے جے بحق دعا یہ گردائن یا اللہ فلانے جے محابے فلانے جے وسیلے فلانے جے تفائن منہ نوز باللہ اللہ تے پریشر وجن گا محابت انجی مانا چھائے ججارن خوف چھا اللہ کے کو ڈھجارے سکے تو چھا کو ایڑو مانو پیدا تھے ہو آئے جے کو رب تے روب کرے نوز باللہ تو چمی تو فلانے جے محابے چھا اللہ کے جادو بہت آ جائے نوز باللہ رب کے کا ڈھجے تو اب مثال نہیں دو حلا عظیم مثال رب جکنے چاہے تب پہنچے پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ جی دعا قبول نہ کرے چاہے تو کافر جی دعا قبول کرے مجھے بئی دلیل حدیث میں جا پیری واقعہ صحیح بخاری جندر آنے مولی صاحب پیش کہو عبداللہ بن عبی مرے تھو اللہ جی پیارے پیغمبر نماز جنادہ پڑی معافی جی دعا گھری
عبداللہ بن عبی بخشجی ویو ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار منافق جہنم جی ہیٹھی طبقے میں ہوتا شدید ترین عذاب جے اندر ہوتا عبداللہ بن عبی بخشجی ویو پیغمبر نماز جنازہ پڑی نہ اللہ دعا کون قبول کی بلکہ چھا فرمائی استغفر لہم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم سبعين مرة فلن يغفر الله لهم پیغمبر تون منافقن جلا استغفار کری یا نہ کری ستر دفاب کندے اللہ ہرگز ان کے معاف نہ کر اللہ ہرگز معاف نہ کر پیغمبر جی دعا اللہ قبول کن کی ایڈیو مثال بھی دوہنا مسند احمد صحیح سند سے روایت آئے اللہ دے پیارے پیغمبر بد دعا گھری اللہ قبول کن کی جنگ عہد میں کھن دھک لگا زخم پیدا اللہ دے پیارے پیغمبر تن کافرن جا نالا وٹھی انہیں تے لانت گئی حارث بن شام اے بیو جو کافر سہیل بن عمر صفوان بن امیہ ٹے کافر نالا وٹھی چوندا یا اللہ انہیں تنہی تے تو لانت فرما تنہی تے تو لانت فرما لانت دی مانا رب جی رحمت کھا ترل پچھن چاہیا تو اچھا رب یا بد دعا قبول کئی سورہ آل عمران کھلے ڈسو قرآن جی آیت نازل تھی لیس لک من الامر شیئن او یتوب علیہم او یعذبہم فانہم ظالمون پیغمبر نے معاملے میں تو کہ کو بھی اختیار نہ اللہ چاہے تینن کے بخشے چلے توبہ قبول کرے چاہے انن کے عذاب کرے این بلا ظالم چاہے تو عذاب کرے چاہے توبہ دی توفیق دے پر دکھے کو بھی اختیار کونے سورہ آل عمران اے حدیث مسند احمد جی حدیث جامع ترمذی جی اللہ دے پیارے پیغمبر جن ٹن کافرن تے لانت کئی فہداہم اللہ للاسلام اللہ ٹنی کے اسلام قبول کرن جی توفیق دے شے اللہ اکبر رب جی توفیق دے سو رب جی طاقت دے سو رب کے جانو مجبور ہے پینجے پیغمبر جانو مجبور نہ ہے یہ حدیث مطمئن دے سامو پیش کئی صحیح سنت سان مسند احمد پیغمبر بد دعا گری اللہ قبول کون کئی پیغمبر دعا گری اللہ قبول کون کئی اجر دعا گھرن تے قبول کرن تے آئیو تنے ماں کوڑی دعا قبول کرے بڑھتا ہے ہی ماں کوڑی اللہ کھان دعا پی گری پر دعا جا لفظ بدائی دو ہنا اے توہاں جنا سمجھانی یا انہیں جیلا کے دنیاوی تعلیم یافتائیں وڈیو وڈیو ڈگری وطن پر رب کھان دعا گھرن جو سنی کو کون آئیو وہ ماں کوڑی اللہ کھان دعا گھرے پہ اللہم انا خلقم من خلقک لیس بنا غنن سکیا اے اللہ اسی بھی تنجی مخلوق ہیں اساں کے بھی تنجی میہ جی برسات جی ضرورت آئے انہیں کھان بے نیاز نہ جسو کے جو واسطو آئے وسیلو آئے محابو آئے ہی ماں کوڑی کے یونیورسٹی میں کون پڑھی آئے کہ مدرسے میں کون پڑھی آئے ڈائریکٹ اللہ کھان دعا گھرے تھی اے اللہ اکبر رب العالمین دعا قبول کی سلیمان علیہ السلام وہ لفظ بدھی ورتا آؤں چند دعا یعنی سو سلیمان علیہ السلام دے اللہ جی مہربانی ہوئی جانورن جو بولیو سمجھے پکھن جو بولیو سمجھے جیتن جو بولیو سمجھے ماں کوڑی وگ آل آئے تھی پر اساں کے آواز بدھو آئے کے آواز بدھو آئے دیوار تے چڑھن مار لہن مار پان میں ملن دیوان مہموں میں ملائیں دیوان دعا سلام بکن دیوان لیکن اساں آواز بدھو آگنے سلیمان علیہ السلام آواز بدھی ورتو سمجھی ورتو چھاتے ہیں ارجعو فکر سکی تم بے دعوت غیرکم دوستو مردی حلو تمہاں کھاگے میں اللہ تعالیٰ پہنجی بی مخلوق کی دعا کے قبول کرے ورتو آنیا موٹیا پر ساتھ شروع دی لئی جسو بنا واسطے وسیلے دعا گھرے تھی اللہ ماں کوڑی جی دعا کے قبول کیو پہنجے پیغمبر جی دعا کے قبول نہ کیائیں چو تو الغنی آئے سبنی کھاں پہ پروا ہوں کہیں جو محتاج کنے ہوں الغنی آئے کہیں جو محتاج نہ آئے اللہ اکبر اہل حدیث یہ جو عقید و بیان کیو اللہ تعالیٰ عرشت مستوی آئے اللہ تعالیٰ ہر جائے موجود نہ ہے سلف صالحین جے دور جے اندر جڑے جامعہ جو فتنوں پیدا تھو جامعہ چوندا وا اللہ ہر جائے موجود ہے تو خبر انہاں جواب کیڑو دینو انہاں کچھ الفاظ ودایا جو دلیل انہیں کرے پیش کریا پیو تو اہل حدیث صدرائن غلط کونے تمیز قائم کرن دے لائے پینجو پان کے باطل فرقن کا الگ کرن دے لائے یو نالو دین کو دوہ کونے
ڏسو سلف صالحين ڇا چيو جڏهن ڪو ماڻهو پڇندو هو الله ڪٿي آهي چوندا باين من خلقه الله عرش تي مستوي آهي پر پنهنجي مخلوق کان الڳ آهي مخلوق کان ٿار آهي مخلوق کان جدا آهي باين من خلقه جا لفظ محدثين کرام وڌايا تات گمراه فرقن کان تميز قائم ٿي وڃي الڳ ٿي وڃي دوستو کي ماڻهو چوندا آهن ادا جي ڪري الله تعالی اهي ڳالهه ڪندو هلا ته مسلم نالو رکيو آهي ته پوءِ توهان اهل حديث ڇو ٿا سڏايو ادا نالو اسان جو ذاتي مسلم آهي لیکن صفاتي نالي رکڻ جي ڪٿي منه ڪونهي الله تعالی قرآن ۾ مسلم کي مؤمن به چيو آهي الله عبداللہ به چيو آهي الله حزب الله به چيو آهي حزب الله رب العالمين چيو آهي صفاتي نالي رکھن جي کا منه ڪونهي ڇو ته اسين پنهنجو پاڻ کي ٻين کان الڳ ڪرڻ چاهيون ٿا اڄ اهي ماڻهو به معنيٰ پنهنجو پاڻ کي مسلم چورائين ٿا جيڪي صحابه کي گاريون ڏين ٿا اهي به چورائين ٿا جيڪي حديث سان منڪر آهن اهي به چورائين ٿا جيڪي ختم نبوتيا منڪر آهن اهي به چورائين ٿا جيڪي قبرن تي سجدو ڪن ٿا مسلم سڀ ڪو چورائي پيو اهڙي ٽائم تي ضرورت آهي اسان پنهنجو پاڻ کي الڳ ڪريون جي سلف صالحين الڳ ڪيو دوستو اهل حدیث جو ٻيو عظيم نقطو مسلک منهج جو ٻڌائيندو هلا ته اهل حدیث نزديک جيڪڏهن مقتدا آهي واجب الاتباع جيڪڏهن ڪا هستي آهي اها هڪ آهي محمد رسول الله صلي الله عليه وسلم ياد رکي ڇڏيو اسان کي ماڻهو چوندا آهن اهل حدیث گستاخ رسول آهن آئون چوندو آهيان دنيا جو سڀ کان وڏي وڏو ڪوڙ آهي وڏي ۾ وڏو ڪوڙ آهي وئي فيصلو ڪريو نبي سان محبت توهان کي آهي يا اسان کي آهي توهان پنهنجون نسبتون امتن ڏانهن ڪيون ادا هي ڪير جي حنفي مالڪي شافعي حنبلي جعفري نسبت ڪئي امتي ڏانهن پر اهل حديث پنهنجي نسبت ڪئي دين جي بنياد تي قرآن حديث دين جو بنياد آهي قرآن حديث دين جو بنياد آهي اهل حديث پنهنجي نسبت دين جي بنياد ڏانهن ڪئي آهي اها شيء فرقي واري ته ڪونهي اهل حديث فرقو ناهي هڪ حوالي سان فرقو آهي ٻئي حوالي سان فرقو ناهي تبھی جن ڈاکٹر صاحب پہ چوے آؤں تشریح کریں تو فرقتن عربی زبان جو لفظ ہے جن کی مان ہے ٹولو جماعت گروہ اہل حدیث انہی حوالے سان لغوی معنی میں فرقو آئے چھتر سو اللہ نبی فرمان ہے مجھے امت 73 فرقن میں ورائے جی ویندی گھن فرقن میں 73 فرقن میں 72 جہنم میں ویندا ایک جنت میں جو جنت میں وجے پیو پیغمبر ان کے فرقو چے 73 فرقن میں شامل ہے نا 73 فرقن میں شامل ہے پیغمبر ان کے فرقو چے تو لغوی معنی میں اسا فرقو آئیوں لیکن اصطلاحی معنی میں نہ شرعی معنی میں نہ چو تو فرقو وہ ہوندو ہے جو کو بنیاد کا الگ تھی بنیاد کا ٹٹے اصل کا الگ تھی اہل حدیث دین جو بنیاد قرآن حدیث انہیں کا الگ کون تھے آئے اسا پنجی نسبت کے امتی نہ کون کہیا اسا پنجی نسبت کے ہندوستان جی شہر نہ کون کہیا اسا پنجی نسبت کہیا اللہ جی کلام نہ اے پیارے پیغمبر فرمان ان میں کیڑی فرقے واری تھا مکھے بدھاؤ کیڑی فرقے واری تھا جے کنے چوتھا فرقے واری تھا تو مجھے سوال اللہ عیسائی ان کے اہل الانجیل چھو چاہیو وَلْيَحْكُمْ أَهْلُ الْإِنْجِيلِ اللہ عیسائی ان کے اہل انجیل چاہیو مسلم چاہیو یاد ہے ان کے اہل انجیل چھو چاہیو انہوں کے سندن بنیادی کتاب نہ منصوب کیا ہی اصاب پہ جو پان کے دین جے بنیاد نہ بنیادی کتاب نہ منصوب کیا یا فرقے وارد نہ ہے سلف صالحین انہیں نالے کے پسند کدا رہا ہے اللہ اکبر دوستو اہل حدیث یہ منحج جو اہم نقطو ادائیں دو حلا امام سفیان بن اویانہ جو قول عظیم محدث تھی گزرے ہوا انہیں جو قول بدائیں دو حلا امام صاحب چاہیے ہو ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هو المیزان الاکبر دنیا میں سب کا بڑو میزان سب کا بڑی سائمی سب کا بڑو ترازو جے کنے آئے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میزان جو کم کیڑو آئے تور کر شاہ تور بھی ہے نا گھٹ آیا وطا دنیا جے سبنی انسان جو عمل انہیں جی تور تھی دی پر معیار کہہ رہا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہا آئیڈیل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام صاحب اگتے چاہتے ہوئے فَعَلَيْهِ تُوْرَزُ الْأَشْيَاءُ
على سيرته وهديه وخلقه، فما وافقها فهو الحق وما خالفها فهو الباطل. امام صاحب چوي تو دنيا جي هر مانو جو عمل ان کي پيش ڪيو ويندو الله جي نبي جي قول سيرت جي آڏو طريقي جي آڏو جي ڪڏهن ان جي ڳال ۽ عمل پياري پيغمبر جي طريقي مطابق آهي وہ حق آهي، جي ڪڏهن ان جي خلاف آهي وہ باطل آهي. پر چون وارو ڪير به هجي، وڏي کان وڏو مفتي ڇو نه هجي، جي ڪڏهن ان جو قول پياري پيغمبر جي سنت جي خلاف آهي وہ باطل آهي. ڏسو مثال توهان کي ڏيندو هلان، الله اکبر، آئون توهان عام انسان آهيون، صحابي جو قول به جيڪڏهن حديث رسول جي خلاف آهي اسين ڪون وٺنداسين، عمل پيغمبر جي طريقي جي خلاف آهي اسان ڪون وٺنداسين. ٻئي دليل توهان کي ڏيندو هلان، ٻئي دليل ڏيندو هلان. سيدنا صحابي جو نالو آهي براء بن عازب رضي الله عنه، الله جي پياري پيغمبر هلي آيو، پاڻ سڳورا ان کي رات جو سمن کی دعا سکھارين تھا، بستر تے ون ہی دعا تو کے پڑھنی آ، ان دعا جا لفظ وچ وارا آمنت بنبی کلذی ارسلت، اے مجا اللہ جو نبی تو اساں دے موکلو مو ان تے ایمان آ. ہاں یہ دعا جا وچ وارا لفظ سیدنا براء بن عازب رضی اللہ عنہ کے اللہ دے نبی دعا سکھاری، جدے دعا سکھارے چکا پاڑ فرمائندا براء ہاں ان کے دوہرائے ریپیٹ کر ورجائے. ہاں براء بن عازب دعا جڑے دوہرائی ایک غلطی کرے چکو، غلطی کیڑی؟ شاید تواں دے نزدیک غلطی نہ ہو جے، شاید کے مولوی دے نزدیک غلطی نہ ہو جے، پر اللہ دے نبی ان کے غلطی چے. وہ لفظ کیڑا؟ آمنت برسولک الذی ارسلت، مو ایمان آندو ان رسول تے مجا رب جے کو تو اساں دے موکلیو. چھا غلطی کیائیں؟ نبی دی جائے تے رسول جو لفظ استعمال کیائیں، نبی دی جائے تے رسول جو لفظ استعمال کیائیں. چھا اللہ دے نبی قبول کیو؟ چھا پان سو برا راضی تھی گا؟ پان فرمائیں تا برا نا جے کے لفظ مو چیائیں سے بیان کر، جے کے مو لفظ چیائیں آمنت بے نبی یکل لذی ارسلت، اللہ جے پیغمبر صحابی کے نبی جی جائے رسول جو لفظ استعمال کرنے کی اجازت نہ دینی. کوئی دعاؤں تو کتھان دیو اذان کر جے اندر تو ملاوٹوں کرے چھڑیو، روزے کھولن دی دعا جے اندر تو ملاوٹ کرے چھڑی، یہ اصل حدیث میں لفظ آئین کتھے مکے بدائے صحیح، روزے کھولن دی دعا میں لفظ ودایا ویا، فرض نماز کھاں پہ جو کا دعا گھری بنے تھی ان میں لفظ ودایا ویا، اذان کا اگ میں لفظ ودایا ویا، انہیں جی اجازت تو کہ کیے ہوں دی جنہیں پیارو پیغمبر نبی جی جائے رسول جو لفظ استعمال کرنے اجازت نہ تو لے. صحیح مسلم کی حدیث ہے، اے صحابی جے کنے عمل کرے نبی جی طریقے جے خلاف قبول کبو نہ. سیدنا عبداللہ بن عمر بن عاص عظیم صحابیہ شادی تھی، شادی جے کچھ عرصے کا پوئے عبداللہ بن عمر بن عاص جو والد عمر بن عاص رضی اللہ عنہ پنجی نوہ وٹ ہلی آئے جی، پان مٹ تھی دو آئے نا تیرے شادی تھی دیا ہے تو سہرو پنجی نوہ وٹ ہلی میں دو آئے، دیا کا تکلیف تو کونے کو مسئلہ تو کونے، مجھو پٹ کیڑے قسم جو مانو آئے ان کا حال آوال معلوم کندو آئے، ہلی ویو پچھن لگو تو دیا مکھے بدھ آئے مجھو پٹ عبداللہ جیسا تنجی شادی تھی آئے کیڑے قسم جو مانو آئے، جوان لگی چاچا تمام بھلو مانو آئے، جڑے کان شادی تھی آئے سجی رات نماز پڑھندو آ، ابو داؤد دی حدیث روز نفلی روزا، پر شادی تھن کا پوئے کدے مجھے بسترے دے وچو کو نہ آیو، یاد رکھی شریو تا گھر واری سا ہم بستری کرنیو گھر واری جو حق کا جے کہ مانو حق ادا نہ تھا کن ڈوہاری ہے عورت کے حق ہے، جے کدے مرسی حق ادا نہ تھا کرے ان کا خلا وٹھی سکے تھی، ان کا خلا وٹھی سکے تھی، یہ عورت جو حق کا عورت کے توں وڈی دولت لے شد وڈا بنگلہ گاڑی پر یو حق ادا نہ کرے، یاد رکھی شد کرے تو کا خوش کون تھی دی، یو حق ہے گھر واری جو حق ہے مرس کے ادا کرنوا. عبداللہ بن عمر بن عاص ان کے بارے میں گھر واری چوے تھی جدے کان شادی تھی آئے کنے بسترے جے قریب کون آئے ہوا ہے مانو بھلو آئے مانو شریف آئے دال پیتی اللہ دے پیارے پیغمبر تائیں پان گرائن تا عبداللہ ہوں تائیں گال پیتی آ سجی رات نماز پڑھی تو روز نفلی روزہ رکھی تو گھر واری جے بسترے جے ویجھو کو نہیں ہوئی، یہ اللہ دے رسول ہاں
چھو چھا سبب آئے جی ما عرب تو بزالک اللہ الخیر اللہ جنبی چاہیا تو مکہ بھلائی ملی ونے سواب ملی ونے زیادہ نیکی ملی ونے انہیں جے کرے سجی رات نماز پڑھندو آیا روز نفری روزہ رکھندو آیا پہری مجھو سوال تو مکہ پچھن چاہیا تو روزہ رکھن نیکی جو کم آیا گناہ روزہ رکھن نیکی جو کم آیا گناہ نیکی جو کم آیا نماز تحجد پڑھن نیکی جو کم آیا گناہ جو کم آیا نیکی جو کم آئے تہجد کا معمولی گالا اللہ دے پیارے پیغمبر فرمائے فَإِنَّهُ تَابُ الصَّالِحِينَ قَبْلَكُمْ اوہاں کھا گئے جے اولیاء اللہ گزارے چکا نیک انسان گزارے چکا سب تہجد جا پابند سب تہجد جا پابند ہوا پان فرمائن تھا تہجد نماز پڑھن سا اللہ تعالیٰ جے وجہ تھی میں دے قربت الی ربکم تکفیر للسیئات گناہ تجا معاف تھی ویندا چوتھوں فائدہ اللہ تعالیٰ تجھے جسم کا بیماری کے دور کر دو ایڈی عظیم نماز ہے تہجد نماز تیرے رب العالمین دنیاوی آسمان تے نازل تھی دو دنیاوی آسمان تے ینزل ربنا تبارک و تعالیٰ کل لیلت الی السماء الدنیا ہین یبقا ثلث اللیل الآخر جنہ رات جو آخری پہر شروع تھی دعا ہے رب العالمین دنیاوی آسمان تے نازل تھی دعا ہے اللہ اکبر نسو عربہ سانتا کیلئی محبت کرے تو انسان کلو بد نصیب آئے اسان جو حقیر انسان گناہ دار انسان بسترے تے ستو پیو آئے رب العالمین اسان کے سلے پیو من یدعونی فاستجیب لہو من یسعلونی فعوتیہو من یستغفرونی فاغفر لہو کہ اے راہ جو کو مکھاں دعاوں گھرے انہوں جی دعاوں قبول کریا کہ اے راہ جو کو مکھاں سوال کرے انہوں جو سوال ورنایا کہ اے راہ جو کو مکھاں گناہ کی گناہ معافی طلب کرے انہوں جا گناہ معاف کرے شاید اللہ پہلے بانن کے پکاری دو رہے تو جیس تھی ونی فجر تھی اللہ اکبر ایڈو عظیم وقت اسی ستا پہ آئیں رب العالمین سنے پیو اے وہ ساگیو بدنصیب انسان صبح جو تھی کہ درگاہ تے بیٹھو قبروارا تو مکھے پٹ لے اللہ جا بانا ہی قبروارو تو ہی ڈائریکٹ بدے پیو اے نعوذ باللہ رب تو ہی ڈائریکٹ کون تھا بدے جہالت انتہایا کونے رب العالمین جو کا سمیع ہر جائے تے ہر آواز بدھنوارو مشرک چوے تو مجھے دعا کون تھو بدے اے قبروارو جو کو موہ پیوا بدے بکون تو چوے تو ڈائریکٹ بدے تھے اللہ ڈائریکٹ کون تھو بدے ہی جو کو موہ پیوا سو ڈائریکٹ بدے تھے ظلم آیا کون ظلم آیا نا ہی موہ پیوا سو ڈائریکٹ بدے تھے اللہ تعالیٰ جو کو حی آئے صدائیں گیرو آئے وہ ڈائریکٹ کون تھو بدے حالانکہ رب اساں کے صدے پہ ایڈی عظیم نماز سیدنا عبداللہ بن عمر بن عاص چاہتے ہو یا رسول اللہ ثواب مکھے گردے خیر گردے بھلائی گردے پان چھاتا فرمائیں پان راضی تھیا پان فرمائیں لا سام من سام العبد عبداللہ جے مانو ہمیشہ روزو رکھو جن ان ہکڑو روزو کون رکھو روزے جو ثواب کون ملے ان نے بک بیکار تھی گا ضائع تھی گا ان نے بزایا بک بزایا چھو طریقو پیارے پیغمبر جو نائے یاد رکھی جو طریقو گردی اللہ جے نبی جو اللہ گھنا عمل کن تو نسے اللہ نسے تو مجھو پانو پیغمبر جے طریقے مطابق عمل کرے تو یا نا گھنا نا تو رائی ہو جن پر نبی جے طریقے مطابق ہو جن تو آگے مثال نہیں دھولا پانچ سو گناہ فرمائن تھا جنہیں مسلمان با جماعت نماز پڑھن دائیں اے امام ولد دولین چون دو آئیں وہ آمین چون دو آئیں پان سگرا فرمائن تھا تمہیں آمین جو اللہ جا ملائک آسمانن میں آمین چون تھا پان سگرا فرمائن تھا جہن جی آمین ملائکن جی آمین سا موافق تھی وئی غفر لہو ما تقدم من ذنبہ انہیں جا گیا سب گناہ معاف کیا ہوئی تھا آنے پچھنے چاہیا تو محنت کتری کئی تو محنت کتری کئی زبان کے تو حرکت نہیں آمین جو لفظ چاہیو تجا گیا گناہ معاف تھی گا چھو پیغمبر جو طریقہ پیغمبر جی سنت اے ہونا سجی رات تہجد پڑے پیو نفلی روزہ رکھے پیو ثواب کون پیو ملے چھو تو نبی جو طریقہ کون پیغمبر جو طریقہ کون یاد رکھی چھو ثواب ان عملتیں ملن دو جے کو اللہ جے نبی جے طریقے مطابق ہو جے کترا بھلیل ہیں تو انسو ایک صحابی رضی اللہ عنہ انہوں جو نالو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ عظیم صحابی ہے وہ بیٹھا اللہ کے لئے مانو نچھ لئے اے جی اس الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ اللہ جی حمد السلام جن اللہ جی نبی تے عبداللہ بن عمر چاہیو آؤں بچے وہاں تو اللہ جی نبی تے سلام جن وَلَيْسَ حَا قَدَا عَلَّمْنَا رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ پر اللہ جی نبی اساں کی یہ لفظ کون سکھا رہا ہے اللہ جی نبی لفظ سکھا رہا ہے الحمدللہ صرف پیغمبر یہ لفظ سکھا رہا ہے
پیغمبر یہ لفظ سکھاریا ہیں ودیق لفظ چون جو کہ حق نہ ہے چھو اللہ دے نبی کول سکھاریا کدے کدے مانو چوندا ہے صحیح ٹھیک ہے جے کرے یہ لفظ اساں چوں تھا اضافی ہیں پر منہ کتے ائے اخر میں چھا منہ کتے ائے روکیو کتے ویو ائے ہن بدلیلہ پیش کریا تو مکے دوست جواب نہیں جے چون تھا منہ کتے ائے پیرو دلیل مغرب دی فرض نماز ڈے رکعتو فرض ہے ٹے رکعت آئن کہ حدیث میں چار رکعت نہ پڑھو مکھے تو قابل حدیث کون ملی مکھے تو قابل حدیث نہ ملی جے میں اللہ دے نبی چے ہو جے تے مغرب جو چار رکعت نہ پڑھو قاب حدیث مکھے گھٹ میں گھٹ کون ملی پو تو چار چھو کون تو پڑھی منے کتے بھی کون چھو چار کون تو پڑھی نیت تو چوندے سائیں انہلا کون تو پڑھا جو اللہ دے نبی کون پڑھی ہوئے گال ٹٹی ہوئی نا گال ٹٹی ہوئی بیو مثال نہیں دو والا پورو کلمو چھائے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جے کنے کو مانو چوے تو لا الہ الا اللہ پر محمد رسول اللہ کے کون تو منے وہ کافر ہے ایک مانو چوے تو محمد رسول اللہ پر لا الہ الا اللہ کے تسلیم کون تو کرے کافر ہے جس سے بئی جز تسلیم نہ کرے لا الہ الا اللہ بھی تسلیم کرے محمد رسول اللہ بھی تسلیم کرے پر دوستو نوٹ کریو اذان جڑے اچے تھی مؤذن یا بانگو آخر میں چون دو لا الہ الا اللہ اذان چاہتے ختم تھی دیا لا الہ الا اللہ اج تمہاں جے شہر نارکانے میں ہکڑو مؤذن اذان جے اندر آخر میں چوے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ چا مولوی راضی تھی اللہ مولوی خوش تھی اللہ نہ وہ خود مولوی چندہ بابا ہی تو چھا چاہو سائیں مو کڑی غلطی گئی آئے مو تو محمد رسول اللہ لفظ بتایا ہے نا کلمے کے مو پورو ہو کہو آئے کلمو ادھورو ہو مو نے کہ پورو ہو کہو آئے یہ مولوی خود چوندہ اللہ جا بانا منیو تھا تو پورو کلمو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے پر اللہ جے نبی اذان دے آخر میں یہ لفظ کون سکھا رہا ہے گال ٹوٹی بھئی نا اچھیو پہ رندے نا یہ آیت گال علیہ حدیث کرے تو یا ایوہ الذین آمنو لا تقدمو بین یدی اللہ ورسول ہی ایمان ورو اللہ کا اللہ دے رسول کا گتے نبدو تمہارے سو صحابہ کرام کیے پیارے پیغمبر جی پیروی کندہ وار اور خواتین جو مثال نہیں دو ہدا تھی سکے تو سان جو مائرو بھینرو بدندر ہو جائیں خواتین جا مثال کی اللہ جے نبی جی پیروی کندیو ہوئیو خواتین تے مثال نہیں دو ہدا پیرو مثال سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ عظیم صحابی آنیا گھر وارو ابو سلمہ وڑو عظیم صحابی نیک انسان ہو اللہ جی قدرت گزارے جو گھر واری کے تمام گھنو صدمو پیتو چھو تا مرس جے کنے نیکو کار دیندار ہو جے لازمی عورت کے گھر واری کے شدید صدمو پہچن دو ان کے صدمو پیتو اللہ دے پیارے پیغمبر نا نیاپو کہیں یا رسول اللہ مکے تمام گھنو غم پیتو آئے ایڑی کا دعا سکھاریو جو مجھو غم ہلکو تھی بنے پان دعا سکھارن تھا سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ کے ان دعا جا لفظن اللہم اہجرنی فی مصیبتی واخلفنی خیرم منہا واخلفنی خیرم منہا اے مجھا رب دے کا مصیبت مکھے بیتی آئے انہیں تے مکھے اجر عطا فرما اے مکھے ہن کھاں مانا ابو سلمہ کھاں بہتر عطا فرما جب ایتی جنہی دعا پڑے دماغ میں ایک دھک لگو تو دعا جا لفظن دے مکھے ابو سلمہ کھاں بہتر عطا فرما اور مجھو گھر وارو پیغمبر جو صحابی انہیں کھاں بہتر کیر ہوں دو جو دعا میں چوہا پی دن کا بہتر عطا فرما پر سوچیں دن اللہ جے نبی جی سکھاری دعا ہے مکھے پڑھنی آئے کال سنج میں اچھے آنا چھے اللہ اکبر عدت جادی پورا تھا چار مہینہ نہری مانو اچھی پہتو نیاپو کھنی آئے چھا چمن لگو تا ام سلمہ توہاں جے لائے اللہ جے پیارے پیغمبر نکاح جو پیغام ہو گلو جڑے چی یہا گال مکھے پہتی تنے سمجھم تو دعا گرندی ہوئے سے یا اللہ مکھے ابو سلمہ کا بہتر عطا فرما ابو سلمہ مجھو گھر وارو صحابی ان کا بہتر کیر ہوں دو پر جڑے اللہ جے نبی مکھے نکاح جو پیغام موکلیو گال سمجھے میں عجیب ہے تگ میں گھر وارو صحابی ہو پر ہاں جے ہانے جے کو گھر وارو تھین وارو آئے وہ امام الانبیاء ہے پیغمبر جو سردار پیغمبر حدیث تے عمل جو رسو فائدو کترو آئے اے بیو مثال خاتون جے حوالے سان ام دردہ رضی اللہ عنہ صحابی آنی آئے ان جو گھروارو ابو دردہ رضی اللہ عنہ گزارے ہو نیک انسان ہو جنہیں گزارے ہو سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نکاح جو پیغام مکلو ام دردہ نہ تمہاں سا شادی کرنے چاہیا تھو خبرہ جواب چھاڑی نہیں تی ولست اریدو بے ابی دردہ بدلا
مکہ ابو دردا دے مقابلے میں بیو کو مرس نہ کھے چھو تے اللہ دے نبی کا بدو اتم المرہ تو لاخر ازواجھا جے کنے کا عورت جنت میں پہتی ان دنیا میں بٹے شادیوں کیوں وہ سب مرس جنت میں پہتا بالفرض ایک عورت جنت میں پہتی ہوئی مرن کا کوئی بس شادی ہونے کی دنیا میں بھئی گھر وارا جنت میں پیدا ہانے وہ عورت جنت میں کینجی زال تھی دی کینجی گھر واری تھی دی اللہ دے نبی دی حدیث دنیا میں جیسا آخری شادی کیا ہے امی دردہ چھاتے ہو تو معاویہ آؤں چاہیاں تھی جنت میں بھی مجھو گھر وارو ابو دردہ ہو جے ابو دردہ جے مقابلے میں مکھے بیو کو مرس قبول کونے تینجے کرے زندگی بھر بھی شادی کون کرنے سے یا پیغمبر فرمان تے ایمان یو مثال دی دو حالا سیدنا جلیبیب رضی اللہ عنہ عظیم صحابی آن پر خوبصورت اللہ ہے ہر انسان ہے بانما کے خوبصورت ہوں دا کہ نہ ہوں دا اصل شہد انسان جو کردار ہے انسان جی سیرت ہے صورت دی ہے جو کونے اللہ بانے جی دل دے نہارے تھے اور جی عملن دے صورت دی کا اسلام اہمیت کونے بلار جے قدمن جو آواز اللہ جو نبی جنت میں بدھے تو کارے رنگ جو ہے کارے رنگ جو بلار پر مرتبہ تو رسو نا پیغمبر جنت میں پہرن جو آواز بدے تھے جنت کے اندر ہی جو رہے بیب رضی اللہ عنہ اللہ دے نبی آو شادی کرن چاہیا تو مجھے کسے سفارش کرے ہو پان فرمائیدہ فلان انساری انہیں جی نیانی نوجوانے کواریا ہے وہ جی نیاپو پہچائے انہیں جو نکاح تو ساں کرائیں اچھی پہتو دروازے دے دستک دے تو انساری باہر نکلی آئے ہو جی چھا مسئلہ آئے جی مجھے نالو جلیبیب آئے اللہ دے پیارے پیغمبر مکھے موکلیو آئے تمہاں جی جکا نیانی نوجوان کواری آئے انہیں ساں مجھے نکاح کرائے وہ مانو اندر گھر میں داخل دیو جی درس پیری گھر واری سے مشورو کریا ابن حبان مسند احمد علیہ وسلم گھر میں داخل دیو گھر واری کے سنے دو جی بدھو باہر کلو مانو آئے لا نالو جلیبیب آئے اترو سونو خوبصورت بکونے پر نیابو کھنی آئے اللہ دے نبی جو تبان پہنچی نیانی جو نکاح انہی سا کرائیں عورت جواب لینو اللہ اکبر جی اساں وٹ وڈا وڈا دولت مندے سہنا مانو انہن جا رشتہ آیا انہن کے پہنچی نیانی کون دینی ہن کے رہی شدیو ہن مانو کے رہی شدیو پر نوجوان کواری نیانی حدیثہ لفظن پڑھ دے جی پویاں گفتگو بدے پر اتاں کا دہا کرے چھاتی جوے اتا ردون علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امرہو اے اممہ بابا چاہتا بھی اللہ دے نبی جو حکم کے ٹھکرائیو تھا ادفعونی الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فإنہو لیو زیانی اللہ اکبر چاہ لفظ ہے ہر مومنی لفظ پہ جی منا دل جندر داخل کرے شدے دل میں بہارے شدے انہیں نوجوان کواری نانی چاہتے ہو مکہ پیغمبر جے حوالے کرے شدے ہو مکہ یقین آئے مجھو پیغمبر کنے مجھو نقصان کون کن انہیں میں اشارو آئے مومن جدہیں باللہ جے نبی جی اتباہ کندو پیروی کندو کنے نقصان کون تھی دو کنے بنا بزار تھیے بسائی انہیں جی قائمت کو انہیں حقیقت دے اندر انہوں سراسر فائد ہوا ہے جنہیں ماں اے پی یہ گالیو گدیوں پہ چھاتی جوے چھاتی جو بابا انہیں مانو جی موہنڈر نہ نہار نہار تو مکلن وارو کیرا مکلن وارو محمد رسول اللہ صلی اللہ وہ چاہتی یا عبد علم تسمع قول اللہ وما کان لے مومن ولا مومنت اذا قضى اللہ رسوله امرا ان یکون لهم الخیرۃ من امرهم ومن یاس اللہ رسوله فقد ظل ظلال مبینا بابا تو قرآن کون پڑھو اللہ تعالیٰ فرمائے تو جڑے اللہ جو حکم اچی ونے نبی جو حکم اچی ونے مومن مرد ہو جے یا مومنہ عورت ہو جے ان جا سب اختیار ختم تھی چکا بابا نے تو جو کو اختیار کو یا پیارے پیغمبر دی پیروی ٹین سال خواتین جا اے بہ مثال صاحبہ جاری پہ جی تقریر ختم کرنے سا سانجی محترم فضیلت الشیخ مولانا ضیاء الحق بٹیا فیض اللہ موجود ہیں اللہ جو مثلا رحمتوں ہو جن منا اترا اجاگا کرنے پہ تڑھے مکھے پیرائیں وہ کو لنو تھن اللہ تعالیٰ سندن یو عمل قبول فرمائے بہ مثال لی دو ہنا ایک مثال سیدنا علی مرتضی جو این بیو مثال سیدنا عمر بن خطاب جو سیدنا علی مرتضی رضی اللہ عنہ عظیم صحابی جنگ خیبر آئے لگن واری آئے اللہ دے پیارے پیغمبر فرمائے سبحانی جھنڈو ان مانو کے دین دس کو اللہ رسول سے محبت کرے تو اے اللہ ان رسول ان سے محبت کرتا صحابہ چون تھا سی انتظار میں ہوں سبحانی جھنڈو کے کھے تو ملے بے دی جھنڈو اللہ دے پیارے پیغمبر سیدنا علی مرتضی رضی اللہ عنہ کے دینو پر فرمائیں تھا کلو حکم دین تھا علی امشی ولا تلتفت حتی یفتح اللہ علیک مسلم جا لفظ ہے علی حلندو ون پر کتھے بھی توکے لونوں ہنی نیاروں کو نے ساجی آخا دی سدھو توکے بنی ہوئی سیدنا علی مرتضی اللہ اکبر عمل کیے کہ وہ صحابہ کرام چون تھا جے کنے کا دال معلوم کرن چاہے تو تنے بھی سدھو بنی تو نیارے کھابے ساجی کن تو
سدھو وجے تو جس تائیں خیبر جو قلعہ فتح تھے پیارے پیغمبر دی تباہ رسو اے بیو مثال سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جو دور خلافت دار مسند احمد پنجے گھر غسل کرے کپڑا مٹائے نفتو آ گھٹی ماں چے پیو ایک مانو پنجے گھر جی چھت تے کہ پکھی ذبح کیا ہوا انہوں جو رت نارے مجا وہی ٹھیک جنے سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ انہیں نارے اٹھا لنگیو وہ رت جا پھڑا جی سندن کپڑن دے گیا کپڑا خراب جی آیا پان آرڈر دین تھا انہیں نارے گھٹائے ہوئے واپس ونجن تھا گھر کپڑا تبدیل کرن دیلا جنے تبدیل کرے سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اچے پیو اللہ اکبر سیدنا عباس بن عبد المطلب اللہ دے نبی جو چاچو آئے وہ جو سامو بھی رہے ہیں تو آئے خبرات گھرو کرے چاچو بھائٹے کا وڈو ہوندو آئے کدھے کدھے یہ تھی جو بھائٹے ہو چاچے کا جو کسمانہ وڈو ہو جائے اکثر چاچو وڈو ہوندو آئے پر دسو عباس بن عبد المطلب اللہ دے نبی جو احترام کترو کندو عزت کتری کندو تعظیم کتری کندو کہ مانو پچھو تو عباس تمہیں وڈا آئے ہو یا اللہ جو نبی وڈو آئے کہ ہو وہ اکبر منی و انا ولد تو قبل ہو وڈو تو اللہ جو نبی آئے پر پیدا آؤں پہ نہیں تھی ہوئے حالان کہ جو پہ ہی پیدا تھی دو سوئی وڈو ہوں دو ہے پر زبان گوارہ نفی کرے جو چوے تو آؤں وڈو ہویا وڈو اللہ جو نبی آئے پیدا پہ ہی آؤں تھی ہویا اترے قدر احترام عزت وہ اچھی رستے دے وچ میں بھی رہے ہو کہ امیر المومنین تاں خبر اتھو ہی نارو ہوتے کہیں لگائے ہو جے کو تمہاں لہ رہے ہو آئے یو نارو اللہ دے پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنجے مبارک ہتھن سا لگایو ہانے سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ امیر المومنین آئے عام مانو کونے کہ غلام کے ملازم کا آرڈر دیا نارو لگائے سد نہ تی نارو کھنیے جو تیرے نارو آندو گیو سیدنا عمر بن خطاب جھکی بٹھو این چاہیں مجھے پٹھی تے کوئی چڑیو نارو لگائے جے کو نارو محمد رسول اللہ لگائے انہیں کے عمر ہٹائے نہ تھو سکے یہ صحابہ جا مثال ہے اللہ دے نبی جی پیروی اے آل حدیث جو منع جا اللہ جو قسم کھڑی تمہاں تو انہیں اسٹیج دے جگر سموری دنیا ایک طرف تھی منے اے پیارو پیغمبر ان طرف ہو جے اللہ جو قسم انہیں سبنی کے چھلے نہیں داسو پر پیارے پیغمبر کون چھلے نہیں داسو اے آل حدیث جو منع جا آل حدیث مسلکہ دوستو خدا ان میں کینجی گستاخی ہے کینجی گستاخی ہے اساں کے گار نہیں نیا کے کھے گٹوا دگا لائے وا حق بیان کندا رہے داسو حق بیان کرنے میں کو بھی ڈوہ کونے جو کو حق بیان نتھو کرے تو گنگو شیطان آئے مانن کے راضی کرنے وارو گنگو شیطان آئے قیامت نہیں پکڑیو پہ ہوں دو امام شافی جو تاریخی قول آئے ایڑو قول جے کو سون جے پانی سا لکھے ہوئے امام شافی چوندو ارزا الناس لا معمور ولا معصور ولا مقدو چوندو یاد رکھیں شروع مانن کے راضی کرنے نہ اللہ جو حکم آئے نہ نبی جی حدیث آئے نہ تبھی کرے سبو تھا اج تائیں مانو راضی تھے آئین چا سب مانو اللہ کا راضی آئین چا سب مانو اللہ جا نبی کا راضی آئین اللہ جا بانو انہیں کے چھڑیو پہنے رب کے راضی کریو اکیلو رب راضی تھی جو بیا سب ناراض تھی ونن تو کامیاب ہے اے بیا سب راضی تھی ونن اکیلو رب ناراض تھی جو تو ناکام ہے اللہ تعالیٰ کا دعا ہے اللہ تعالیٰ پان جو تے اچن بدھنے بدھائن قبول فرمائے اسان جی دعوت تمام سادی دعوت آئے اسی دوستن گزارش کریوں تھا اچو اسان جی تقریر بدھو این غور کریو جے کے گالیوں اسان کئیو ان غلط ہیں اسان کے ٹوکے بدھائیو اسی ناراض کون تھی ناسوں اہل حدیث تحقیق جو قائل آئے اہل حدیث تقلید جو قائل کونے اللہ تعالیٰ پان جو تے اچن قبول فرمائے اسان گناہ معاف فرمائے اسان جی محترم دوست ڈاکٹر عبد المالک شیخ حفظ اللہ وڑے پیمانے تے ان پروگرام جو انعقاد کیو ہے اللہ تعالیٰ انہوں جو کوششوں محنتوں قبول فرمائے واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین